بعض عمل ایسے ہوتے ہیں اس عمل سے جنات چلے جاتے ہیں، یہ جو میں عمل آپ کو دے رہا ہوں اور دے چکا ہوں اور آج اس کی تجدید کر رہا ہوں، میں سچ کہہ رہا ہوں، یہ عمل خود دھمکی ہیں، یہ عمل خود گولی ہیں، یہ عمل کہتے ہیں کہ جا کے میرا نام بتا دے، یہ میرا کارڈ دکھا دے، یہ میری ٹوپی دکھا دے، یہ میری وردی دکھا دے، اس پہ نام لکھا ہے، چلے جائیں گے۔ یہ عمل وہ ہے، جنات چلے جاتے ہیں، جادو ختم ہو جاتا ہے، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، اور جو جنات کے وار گناہوں نافرمانیوں کی شکل میں ہو رہے ہیں یا ہو رہے ہوتے ہیں یا ہونے ہیں، اس کی حفاظت کا نظام بن جاتا ہے۔ یہ عمل وہ ہے، اس عمل کی تاثیر کو سمجھیں اور اس کی عمل کی طاقت کو سمجھیں اور یقین کے ساتھ کریں۔ اگر اس عمل کو یقین کی طاقت سے کریں، یقین کی طاقت سے کریں اس عمل کو، تو یقین کی طاقت سے یہ عمل جادو کو اٹھا کے توڑ کے رکھ دے، جنات اور وسوسوں کو ختم کر کے رکھ دے، جو روزی کی بندش ہے اس کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں، یہ آیت افحسبتم والی، ہم جب کسی غنی غزوے میں پڑھتے تھے تو غنیمت کا مال بہت ملتا تھا، اور مجھے کئی لوگوں نے اپنے تجربات بتائے کہ ان کو دعوتیں بہت ہوتی ہیں، کھانے اچھے ملتے ہیں، اور ان کے گھر میں رزق اور دسترخوان لاجواب ہوتا ہے۔ جب سے یہ آیت پڑھنا شروع کی، دکان کی بندش، دفتر کی بندش، رزق کی بندش، نوکری کی بندش، نوکری نہیں ملتی، یہ بندش ختم ہو گئی۔ اذان اور سورۃ المومنون کی آخری چار آیات، افحسبتم انما خلقناکم عبثا ربک فر ورحم وانت خیر الراحمین، یہ آیت، اس آیت کو پڑھنا، اذان پڑھنا، اس آیت کو پڑھنا سات دفعہ، یہ آیت سات بار، یہ آخری چار آیات اور سات بار اذان، وقفے وقفے سے سارا دن پڑھتے رہیں، وقفے وقفے سے سارا دن پڑھتے رہیں، یہ عمل ہے۔ وعبقري حساب